अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीनी तर्ज की जदीदकारी तरक्की पजीर ममालिक के लिए नमूना फराहम करती है। पाकिस्तान के मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर अहसन इकबाल। CGTN की दस्तावेजी सीरीज ने अमरीकी जमहूरियत का हकीकी चेहरा बेनकाब कर दिया। शाम के वजीर खारजा का एक दहाई से जायद अरसे के बाद मिस्र का पहला दौरा। और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान के मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर अहसन इकबाल ने हाल ही में बोआओ एशियाई फोरम 2023 की सालाना कॉन्फ्रेंस में शिरकत के मौके पर कहा कि चीन ने गुज़श्ता चंद दहाइयों में तेज़ी से तरक्की की है और आवाम की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए पॉलिसियाँ तश्कील दी हैं, इसीलिए चीन की तरक्की कामयाब है। अहसन इकबाल ने कहा कि सदर शी जिनपिंग की तरफ से तजवीज़ करदा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एक बहुत ही तख्लीकी इक़दाम है और चीन ने अपने कामयाब तजर्बे को दूसरे ममालिक के साथ शेयर किया है। पाकिस्तान चीन के साथ गहरे सनती ताउन की उम्मीद रखता है। उन्होंने कहा कि दुनिया इस वक्त वबाई अमराज और पेचीदा जोग्राफियाई सियासत से मुतासिर है। अक़वाम मुत्तहिदा के पायदार तरक्की के अहदाफ के हुसूल के लिए चीन का पेश करदा ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव बहुत अहम है और तरक्की पजीर ममालिक को तालीम, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़, सिक्योरिटी और गुर्बत के खात्मे जैसे कई शोबों में तेज़ रफ्तार तरक्की हासिल करने में मदद फराहम की जा सकती है। अहसन इकबाल तीसरी बार बोआओ एशियाई फोरम की सालाना कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं। उनका ख्याल है कि फोरम की सालाना कॉन्फ्रेंस इलाकाई ताउन को बढ़ाने में मस्बत किरदार अदा करती है और आलमी मसाइल पर तबादला ख्याल के लिए बाहम सीखने और हवाला देने का प्लेटफॉर्म मुहैया करती है। हाल ही में अल्बानिया के दारुल हुकूमत तिराना और पोलैंड के दारुल हुकूमत वारसा में चाइना मीडिया ग्रुप की जानिब से चीनी तर्ज की जदीदियत और दुनिया के मौजू पर सेमिनार्स मुनक्किद हुए। अल्बानिया, शिमाली मकदूनिया और पोलैंड के सियासी, तालीमी और मीडिया नुमाइंदों ने इत्तेफाक किया कि चीनी तर्ज की जदीदियत ने आलमी तरक्की को नए मानी दिए हैं और ये ज़्यादा शराकतदार, मसावी और जामे जदीदियत है। यूरोपीय ममालिक को इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए एक नए जदीद मुल्क की तामीर की राह पर चीन के साथ करीबी ताउन को मज़ीद मुस्तहकम करना चाहिए। अल्बानिया के दारुल हुकूमत तिराना में मुनक्किदा सेमिनार से खिताब करते हुए अल्बानिया के साबिक वज़ीर ख़ारजा आर्यान स्टारलोवा ने निशानदही की कि चीन हमेशा आलमी अमन का मैमार, बैनुल अक़वामी नज़्म व नस्क़ का मुहाफ़िज़ और आलमी तरक्की में हिस्सेदार रहा है और चीन ने हमेशा इस बात की वकालत की है कि तमाम बड़े या छोटे ममालिक को तरक्की का हक़ यकसां तौर पर हासिल होना चाहिए। चीनी तर्ज की जदीदियत ने मगरबी बल्कान के ममालिक में बड़े पैमाने पर मस्बत रद्द अमल को जन्म दिया है और अल्बानिया चीन के साथ मज़ीद करीबी ताउन और मुश्तरका तौर पर एक नए जदीद मुल्क की तामीर का मुंतज़िर है। चीनी तर्ज की जदीदियत और दुनिया के मौजू पर चीन पोलैंड मुकालमे में पोलैंड के साबिक कांग्रेसमैन पीटर काजिनोविस्की ने चीन की इक़्तिसादी तरक्की की कामयाबियों की तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि चीनी तर्ज की जदीदियत का तरक्याती रास्ता साबित करता है कि चीन न सिर्फ आला मयार की तरक्की पर बल्कि तमाम लोगों के लिए तरक्याती नताइज के इश्तराक पर भी तवज्जो देता है। सेमिनार को वस्ती और मशरक़ी यूरोप के मुतअद्दिद मेन स्ट्रीम मीडिया ने कवर किया, जिनमें अल्बानिया का कौमी टेलीविज़न, शिमाली मकदूनिया में RTV21 और पोलिश अखबार ट्रिब्यून शामिल हैं। 27 मार्च से 1 अप्रैल तक चाइना मीडिया ग्रुप के मातहत टीवी नेटवर्क CGTN ने 6 इक़सात पर मुश्तमिल दस्तावेजी सीरीज़ अमरीकी जमहूरियत के निज़ामी मसाइल और इसके आलमी असरात नशर किया, जिसमें बहुत से अहम वाक़यात से मुताल्लिक़ ऐनी शाहिदीन के ज़बानी तजर्बात और मुताल्लिक़ा अफराद के ख़यालात को रिकॉर्ड किया गया और बड़ी तादाद में चौंका देने वाले हक़ाइक़ और मुक़द्दिमात के ज़रिए अमरीकी जमहूरी निज़ाम की सियासत, मोनेटाइजेशन और आलाकारी का हकीकी चेहरा बेनकाब किया गया, जो इसकी गवर्नेंस की नाकामियों और इदाराजाती खामियों की अक्कासी करता है। दस्तावेजी फिल्म में दिखाए गए हकीकी हक़ाइक़ ने गैर मुल्की इंटरनेट सारिफीन में बड़ा रद्द अमल पैदा किया है। गैर मुल्की इंटरनेट सारिफीन ने तबसरा किया कि ये लिबरल सरमायादारी का हकीकी चेहरा है।
آزادی اور جمہوریت صرف چند لالچی اشرافیہ کی ہے؟ کچھ غیر ملکی انٹرنیٹ صارفین نے سنجیدگی سے نشاندہی کی کہ پابندیوں کی وجہ سے امریکہ اور اس کے اتحادی ایک دوسرے پر اعتماد کھو رہے ہیں، سرمایہ کار مغرب سے دور ہو رہے ہیں، لہٰذا مغرب میں بینک ناکام ہو رہے ہیں۔ امریکہ اور اس کی کٹ پتلیاں جو کچھ بھی کرتی ہیں اس کا الٹا ہی نتیجہ نکلے گا۔ کچھ غیر ملکی انٹرنیٹ صارفین نے نشاندہی کی کہ چین عالمی امن لاتا ہے اور امریکہ عالمی تباہی۔ 29 مارچ کی صبح چینی سیاحتی ٹور گروپس کا پہلا وفد جنوبی افریقہ کے جوہانسبرگ ایئرپورٹ پہنچا۔ سیاحت کی آزمائشی بحالی کے بعد جب بیرون ملک گروپس کے چینی سیاحوں کی پہلی کھیپ جوہانسبرگ پہنچی تو ہوائی اڈے پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ جنوبی افریقہ میں زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے کہا کہ چین جنوبی افریقہ میں بین الاقوامی سیاحت کے حوالے سے سب سے بڑا ملک ہے اور چینی سیاح جنوبی افریقہ کی سیاحتی صنعت کی ترقی کے لیے اہم ہیں۔ جنوبی افریقہ کے صوبے گوٹینگ کی سیاحتی کونسل کی صدر جوڈی نوکیڈی نے کہا کہ ہم جنوبی افریقہ میں چینی ٹور گروپس کی آمد سے بہت خوش ہیں۔ یہ جنوبی افریقہ اور چین کے لیے ایک اہم لمحہ ہے۔ ریمبو کی سرزمین کے نام سے جانا جانے والا جنوبی افریقہ اپنے منفرد قدرتی مناظر اور جنگلی حیات کے وسائل کی وجہ سے دنیا بھر سے سیاحوں کو اپنی جانب متوجہ کرتا ہے۔ حالیہ برسوں میں جنوبی افریقہ جنوب افریقی ممالک میں چینی سیاحوں کو سب سے زیادہ اپنی طرف متوجہ کرنے والا ملک ہے۔ گزشتہ چند دنوں میں بین الاقوامی شخصیات نے امریکہ کی جانب سے منعقد ہونے والی نام نہاد لیڈرز سمٹ آن ڈیموکریسی کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ زمبابوے کے رکن پارلیمنٹ اور سابق وزیر برائے اطلاعات و مواصلات سوپا منڈیوانزرا نے کہا کہ دوسرے ممالک کی خود مختاری کی بار بار خلاف ورزی کرنے والا امریکہ جمہوریت کے نام پر دوسرے ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے۔ امریکہ کو دوسرے ممالک میں جمہوریت کی صورتحال کے بارے میں کچھ بھی کہنے کا کوئی حق نہیں اور یہ نام نہاد ڈیموکریسی سمٹ تمام ممالک کی ترقی کے لیے بے معنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ نام نہاد مغربی جمہوریت حاصل کرنے والے افریقی ممالک پر نظر ڈالیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ انہیں مغربی ممالک بالخصوص امریکہ نے نام نہاد جمہوری راستے پر مجبور کیا ہے۔ اس نام نہاد مغربی جمہوریت کے ساتھ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ انتخابی نتائج میں بآسانی ہیرا پھیری کی جا سکتی ہے اور یہ بڑے ممالک کے پیسے اور وسائل سے آسانی سے متاثر ہوتے ہیں۔ افریقی ممالک کو اپنی ترقی کے جمہوری اصولوں کو اپنانا ہوگا اور نامناسب نام نہاد مغربی جمہوریت کو مسترد کرنا ہوگا۔ ہمیں اپنی روایات کی قدر کرنے اور جمہوریت کی پائیدار صورت تخلیق کرنے کی ضرورت ہے جو ہمارے لوگوں کے مفاد میں ہو اور ہماری ثقافت سے متصادم نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ مغرب کی افریقہ مخالف پالیسی ناقابل برداشت ہے۔ مقامی وقت کے مطابق 1 اپریل کو بھارتی وزیر خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ بھارت اور ملیشیا نے تجارتی ادائیگی کے لیے بھارتی روپے کے استعمال پر اتفاق کیا ہے۔ دیگر موجودہ کرنسیوں کی ادائیگی کے طریقوں کے علاوہ بھارت اور ملیشیا کے درمیان تجارت اب بھارتی روپوں میں کی جا سکتی ہے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ بھارت میں امریکی ڈالر کے استعمال کو کم کرنے کی جانب ایک فیصلہ کن قدم ہے۔ ساتھ ہی یہ اقدام بھارتی تجارت کو روس یوکرین تنازع کے اثرات سے بچانے کے لیے بھی ہے۔ گزشتہ سال جولائی میں مرکزی بینک آف انڈیا نے بین الاقوامی ادائیگی کے لیے بھارتی روپے کے استعمال کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ 1 اپریل کو مصر کے وزیر خارجہ سامح حسن شکری اور شام کے وزیر خارجہ فیصل مقداد نے مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں 2 طرفہ مذاکرات کیے۔ سن 2011 میں شامی بحران کے آغاز کے بعد سے کسی شامی وزیر خارجہ کا مصر کا یہ پہلا دورہ ہے۔ اسی روز دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ نے باہمی تعلقات کے فروغ اور مشترکہ دلچسپی کے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ مصر کے وزیر خارجہ شکری نے کہا کہ مصر شام کے بحران کے جامع سیاسی حل تک پہنچنے اور جلد از جلد شامی قومی مصالحت کے حصول کی کوششوں کی مکمل حمایت کرتا رہے گا۔ شام کے وزیر خارجہ مقداد نے اس سال فروری میں شام میں آنے والے زلزلے کے بعد انسانی امداد پر مصر کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے اس امید کا بھی اظہار کیا کہ مزید عرب ممالک شام کے ساتھ مل کر شام کو بحران پر قابو پانے اور عرب لیگ میں واپس آنے میں مدد دیں گے۔ سن 2011 میں شام کا بحران شروع ہونے کے بعد امریکہ کی سربراہی میں مغربی ممالک نے شام پر سفارتی تنہائی اور اقتصادی پابندیاں عائد کی تھیں۔ عرب لیگ نے شام کی رکنیت معطل کر دی اور مصر اور دیگر عرب ممالک نے شام کے ساتھ سفارتی تعلقات کم یا منقطع کر دیے تھے۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔